کل زمانے پر مسلم بادشاہت آپ کی، کل زمانے پر مسلم بادشاہت آپ کی، ذرہ ذرہ اس جہاں کا ہے رعیت آپ کی، ذرہ ذرہ اس جہاں کا ہے رعیت آپ کی، سیدی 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 سیدی، چاند جھک جائے ادب سے نام سن کر آپ کا، چاند جھک جائے ادب سے نام سن کر آپ کا، جانور جنگل کے کرتے ہیں اطاعت آپ کی، ذرہ ذرہ اس جہاں کا ہے رعیت آپ کی، سیدی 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 سیدی، مرتبے کیا کیا دیے رب نے شب معراج میں، مرتبے کیا کیا دیے رب نے شب معراج میں، انبیاء سب مقتدی ہیں اور امامت آپ کی، انبیاء سب مقتدی ہیں اور امامت آپ کی، سیدی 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 سیدی، بھوب کر فاروق عثمان حیدر و حسن حسین، بھوب کر فاروق عثمان حیدر و حسن حسین، کیسے ناموں سے مرتب ہے جماعت آپ کی، ذرہ ذرہ اس جہاں کا ہے رعیت آپ کی، قسم بڑا خصوصی شعر ہے، روز محشر میرے آقا نعت خواں پر ہو نظر، روز محشر میرے آقا عاشقوں پر ہو نظر، روز کوثر آپ کا ہے اور جنت آپ کی، روز کوثر آپ کا ہے اور جنت آپ کی، سیدی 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 سیدی، کس کے بس میں ہے احاطہ آپ کی تعریف کا، یہ حقیقت ہے
اللہ کے سوا کسی کے بس میں نہیں کہ آپ کی تعریف کر سکے. شاعر نے کیا خوب کہا, تعریف لکھنے بیٹھے تھے, تعریف لکھنے بیٹھے تھے نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی, تعریف لکھنے بیٹھے تھے نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی, الفاظ ختم ہو گئے تعریف شروع ہونے سے پہلے, الفاظ ختم ہو گئے تعریف شروع ہونے سے پہلے. تو یہی بیان ہے یہاں پہ, کس کے بس میں ہے احاطہ آپ کی تعریف کا, مختصر یہ ہے کہ قرآن ہے وضاحت آپ کی, مختصر یہ ہے کہ قرآن ہے وضاحت آپ کی, ذرہ ذرہ اس جہاں کا ہے رعیت آپ کی, سیدی